मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज की दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम से है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम को इंडियन सर्टिफिकेट ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन की 8वीं जमात की निसाबी किताब के स्पोर्ट्स सेक्शन में शामिल कर लिया गया है। भारत की निसाबी किताब में बाबर आजम को भारतीय मशहूर क्रिकेटर्स सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, रोहित शर्मा, MS धोनी और दीगर के साथ शामिल किया गया है। सोशल मीडिया पर शेयर की गई तस्वीर में जवाबात में बाबर आजम का उर्फी नाम बॉबी लिखा हुआ है। स्कॉटलैंड के नौमुंतखब वज़ीर आज़म हमजा यूसुफ ने वज़ीर आज़म हाउस में पहले दिन अपने अहले खाना के साथ नमाज पढ़ी। उन्होंने अमामत कराते हुए एक तस्वीर शेयर की है। 37 साला हमजा यूसुफ, जिन्होंने 26,032 वोटों के जरिए 52% की बरतरी हासिल की, वो फरवरी में वज़ीर आज़म निकोला के इस्तीफ़ा के बाद स्कॉट नेशनल पार्टी की क़यादत के लिए मुंतखब हुए हैं। एमिरेट्स एयरलाइंस की परवाज़ में एयर होस्टेस को जिनसी तौर पर हरासा करने के जुर्म में एक पाकिस्तानी शहरी को बरतानिया में 18 माह कैद की सज़ा सुना दी गई। जिनसी हरासगी का ये वाक़या गुज़िश्ता साल दुबई से मानचेस्टर जाने वाली एक परवाज़ में पेश आया। मुजरम की शनाख्त मोहम्मद रज़ाक के नाम से हुई है, जिसकी उम्र 29 साल है। इसने दौरान परवाज़ एयर होस्टेस को हरासा किया, जिसने पायलट को इस बात से आगाह किया और मानचेस्टर एयरपोर्ट पर परवाज़ करते लैंड करते ही इस मुसाफिर को गिरफ्तार कर लिया गया। अब बरतानवी अदालत की तरफ से जुर्म साबित होने पर मोहम्मद रज़ाक को 18 माह कैद की सज़ा सुनाई गई है। मोहम्मद रज़ाक ने वापसी पर दौरान परवाज़ बहुत ज़्यादा शराब पी ली थी और नशे में धुत होकर हुल्लड़बाजी की। भारतीय पुलिस ने 9 साल कबल गायब होने वाली लड़की को मकतूला करार देकर बाप और भाई पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद करके लाश भी बरामद कर ली थी, लेकिन 9 साल बाद मकतूला करार दी गई लड़की अचानक जिंदा वापस लौट आई। बाप और भाई कत्ल के इल्ज़ाम में जेल काटते रहे। मध्य प्रदेश के इलाके चंदुवारा से 2014 में कंचन नामी 14 साल लड़की अचानक गायब हो गई थी, जिसकी गुमशुदगी की शिकायत वालिद की मुद्दईयत में दर्ज कराई गई थी। ताहम तवील अरसे बाद तलाश के बावजूद पुलिस लड़की को सुराग लगाने में नाकाम रही। बाद 2021 में पुलिस ने दावा किया कि कंचन को इसके भाई ने कत्ल करने के बाद वालिद की मदद से गांव के करीब आम के बागात में दफन कर दिया था। पुलिस ने कंचन के वालिद और भाई को गिरफ्तार कर लिया था। वालिद 1 साल बाद जमानत पर रिहा हो गए, ताहम भाई कंचन के कत्ल के इल्ज़ाम में जेल में कैद काट रहा है। आदमी तदफीन के फौरी बाद मां की लाश निकाल कर घर ले गया, 13 साल तक सोफे पर रखा। पोलैंड में एक शख्स को अपनी मां की लाश को मम्मी बनाने और इसे 13 साल तक सोफे पर रखने के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने मारियान एल नामी मुलजम को उस वक्त गिरफ्तार किया जब उसके बहनोई के घर के अंदर लाश मिली। 76 साल रिश्तेदार ने 22 फरवरी को रेड लेन में इस शख्स के घर का दौरा करने का फैसला किया। इसके बाद इसने घर की तलाशी ली, जहां इसे सोफे पर मम्मी शुदा लाश मिली। पुलिस को शुबा है कि सोफा पर पड़ी लाश इस शख्स की मां की थी, जो 2010 में 95 साल की उम्र में फौत हो गई थी और इसे दफना दिया गया था और ये शख्स इस मां की लाश को कब्र से निकाल लाया था। मेक्सिको के हुक्काम ने इस हफ्ते के शुरू में मेक्सिको के एक इमिग्रेशन हिरासती मरकज़ में लगने वाली आग से मुबैना ताल्लुक़ के इल्ज़ाम में 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। इस आतिशज़दगी के नतीजे में 39 तारकीन वतन हलाक हो गए थे। गिरफ्तारियों का ऐलान मेक्सिको के अटारनी जनरल के दफ्तर की जानिब से आतिशज़दगी में हलाकतों की तहकीकात के ऐलान करने के एक दिन बाद सामने आया है। निगरानी के लिए वीडियो कैमरों की रिकॉर्डिंग से पता चला कि तारकीन वतन के सेल्स में आग भड़क उठने के बाद सिक्योरिटी गार्ड ने उन्हें बचाने के लिए कुछ नहीं किया। हुक्काम ने ख्याल जाहिर किया है कि एक तार के वतन आग भड़काने का जिम्मेदार है। बरतानिया के इलाके लीड्स में मुसल्लह अफराद ने 2 नौजवानों पर चाकू से हमला कर दिया। वाक़े में एक नौजवान हलाक और एक ज़ख्मी हो गया। बरतानवी पुलिस के मुताबिक लीड्स में 3 मुश्तबा नौजवानों ने हमला किया, जिससे 18 साला एक नौजवान हलाक हो गया और इसका 16 साला दोस्त ज़ख्मी हो गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक दोनों नौजवान टैक्सी में सफ़र कर रहे थे जब इनके ऊपर हमला किया गया। कराची के जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कार्रवाई के दौरान ASF के अमले ने एक जेब कुतरे को रंगे हाथों पकड़ लिया। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक मुलज़म अब्दुल जब्बार इससे पहले भी कराची एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की जेबें काटने में मुलव्वस रहा है। ASF ज़राए के मुताबिक अब्दुल जब्बार नामी मुलज़म पर इससे पहले कराची एयरपोर्ट पर मोबाइल फ़ोन चोरी करने का भी इल्ज़ाम है। ASF टीम ने CCTV कैमरों की मदद से मुलज़म की निगरानी का सिलसिला जारी रखा हुआ था।
ملزم نے جیسے ہی مسافر کی جیب پر ہاتھ صاف کیا تو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس ASF کے عملے نے پشاور ایئرپورٹ پر کارروائی کرتے ہوئے جدہ کے مسافر کے قبضے سے 2.25 کلو گرام سے زائد آئس ہیروئن برآمد کر لی ہے۔ ASF ترجمان کے مطابق مسافر حیات اللہ جدہ جانے کے لیے پشاور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچا تھا کہ ASF کے عملے نے سامان کی اسکیننگ کے دوران بیگ میں ہیروئن کی نشاندہی کی۔ مذکورہ منشیات بیگ کے پیندے میں کمال مہارت سے چھپا رکھی تھی، تاہم ASF کے عملے نے سامان کی تلاشی کے دوران 1.896 کلو گرام آئس ہیروئن برآمد کر کے اس کی اسمگلنگ کی کوشش پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے اسٹے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ جرمنی میں بہت سے ہوٹلوں اور ریستوران کے عملے کو کمی کا سامنا ہے۔ بیرون ملک سے ورکرز بلائے جا سکتے ہیں، لیکن جرمن ویزا حاصل کرنا ایک مشکل ترین مرحلہ ہے۔ کوسوو کے دارالحکومت پرسٹینا میں جرمن سفارت خانہ اب ویزا درخواستوں کی تعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے پرائیویٹ کمپنی کی خدمات حاصل کر رہا ہے۔ متعلقہ سفارت خانے کے مطابق ویزے کی بہت زیادہ مانگ دستیاب ہے، تقرریوں سے تجاوز کر چکی ہے، اس لیے ویزا اپوائنٹمنٹ کے حصول کا انحصار قرعہ اندازی پر ہوتا ہے۔ یہ طریقہ کار دسمبر 2021 میں شروع کیا گیا تھا اور اب ایسا بوسنیا کے دارالحکومت سراجیوو میں واقع سفارت خانے اور ہرزگوینہ میں بھی کیا جاتا ہے۔ بدقسمت لوگ اس قرعہ اندازی میں ویزا حاصل کرنے کی دوڑ سے باہر ہو جاتے ہیں۔ اسپین میں مکانات کی خریداری ہمیشہ فارنر یعنی غیر ملکیوں کے لیے اہمیت کی حامل رہی ہے، اور فارنرز یعنی غیر ملکیوں نے مکانات کی خریداری میں ریکارڈ قائم کر دیے ہیں۔ غیر ملکی جائیدادوں کی خریداری نے گزشتہ سال 88,858 مکانات خریدے، جو 2021 کے اعداد و شمار پر 45% زیادہ ہیں۔ اس عرصے میں مکانات کی قیمتوں اور کرایوں میں اضافہ بھی دیکھنے میں آیا۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں پرانے مکانات کی فروخت میں 39% اور نئے گھروں کی فروخت میں 18% اضافہ ہوا۔ اسپین میں قدرتی گیس کی قیمتوں میں حیرت انگیز کمی واقع ہو گئی ہے۔ اسپین میں صارفین کو اب اوسطاً 29.9% کی کمی کے بعد سستی گیس ملے گی۔ قدرتی گیس کی قیمت جنوری میں 5.23 سینٹ فی کلو واٹ فی گھنٹہ سے 48.8% کم کر کے 2.68 سینٹ فی کلو واٹ کر دی گئی ہے۔ اسپین کے اسٹیٹکس انسٹی ٹیوٹ کے ڈیٹا کے مطابق مارچ 2023 کے آخر میں اسپین میں افراط زر یعنی انفلیشن کی شرح 3.3% تک کم ہوئی ہے، جس کی بنیادی وجہ الیکٹریسٹی اور فیول کی قیمتوں میں واضح کمی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ سال مارچ 2022 میں سالانہ شرح مہنگائی بڑھ کر 7.7% ہو گئی تھی اور جولائی 2022 میں مہنگائی کی شرح 10.8% تک جا پہنچی تھی۔ اسپین کے شہر بارسلونا کے متصل ڈسٹرکٹ بادالونا میں مبینہ طور پر پاکستانی اور بھارتی نوجوانوں کے دو گروپس کے درمیان خونی لڑائی کا واقعہ سانت روک میٹرو کے پاس پلاسا روخا پر رونما ہوا، جس کے نتیجے میں 5 افراد زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک کی حالت سیریس بتائی جاتی ہے۔ لڑائی میں چھریوں اور تلوار نما ہتھیاروں کا آزادانہ استعمال ہوا۔ یہ واقعہ گزشتہ رات 12 بجے پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی گواردیا اربانا اور موسس اسکوادرا کے اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ ہسپانوی میڈیا کے مطابق اس لڑائی کے نتیجے میں 7 افراد کو بادالونا پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ہسپانوی میڈیا کے مطابق اس لڑائی کے نتیجے میں 7 افراد کو بادالونا پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ اس واقعے سے
چند سال قبل 2019 میں میٹرو اسٹیشن گور کے سامنے پلازا پر بھی پاکستانی نوجوانوں کے دو گروپس میں خونی تصادم ہوا تھا اور ایک نوجوان اس واقعے میں ہلاک بھی ہو گیا تھا۔ اس واقعے کے 7 ملزمان کو 30 سال قید کی سزا ہو چکی ہے۔ بعض ذرائع کا کہنا ہے کہ اس لڑائی کے واقعے کا تعلق بھی 3 سال قبل ہونے والے واقعے سے ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی خبریں جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سیگمنٹ پسند آیا ہوگا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیادہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔